أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. يا محمد. अल्लाह ताला का बेइंतहा फजल करम है कि जिसने हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया और पैदा होने का फ़ख्र इनायत फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह, ये फ़ख्र रश्क अंबिया की मज़ीद बराए करम है कि अल्लाह ताला ने कुरान जिस मोहम्मद से वाबस्ता फरमाया और ये अल्लाह के दामन से वाबस्ता फरमाया और तजदीद ईमान के लिए हमें यहाँ जमा फरमाया। इंशाअल्लाह आज खबर शरीफ के 12th लेक्चर को समझने की कोशिश करते हैं कि अज़ली कलिमा किसे कहते हैं और इसे अज़ली कलिमा क्यों कहा जाता है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह मोहम्मद आयत नंबर 16। फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाह ताला कुरान में क्या इरशाद फरमाए? अल्लाह ताला कुरान में फरमाए कि जानो ला इलाहा इल्लल्लाह क्या है। तो जानना क्या है हम पहले भी पढ़ चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जो खबर शरीफ है हम लाइन से सीखते गए हैं, इस्लाम, ईमान, एहसान, मुसलदीन में। तो जानना किसमें था? ईमान में। तो जानने का ताल्लुक ईमान से है। अल्लाह ताला कुरान में क्या फरमाए? जानो ला इलाहा इल्लल्लाह क्या है। तो हम क्या कर रहे हैं आज बार ज़बान हम सिर्फ ज़ाहिर कर रहे, खाली पढ़ रहे, तर्जुमा कर रहे और बच्चों को भी वो सिखा रहे, बड़े भी उसी में अमल है और हम भी वो पढ़ ले ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। बच्चों को ये सिखा रहे और बच्चों को क्या बोल रहे? सब तर्जुमा करो बोले कि नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। तो अल्लाह है तो कैसा है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल है तो कैसे है। जानो बोले अल्लाह ताला, पढ़ो नहीं बोले जानो, उसके बारे में मालूम करो। तो अब ये जानना क्यों है? अल्लाह ताला कुरान में क्यों बता रहे हैं? एक एक अल्फाज जो है जो कुरान का है वो हिदायत है हमारे लिए। तो ये बता रहे क्यों, मकसद क्या है तो पहुंचाने का? उसकी एक वजह है। जानने से क्या होता, मतलब जानने से बंदा अल्लाह के जो अल्लाह का खुद को हासिल करता, जो अल्लाह का खुद रहता वो हासिल करता। अल्लाह ताला को जानने के लिए ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलिमे को जानना ज़रूरी है। तो अब ये किस तरह जानेंगे और क्यों जान रहे हैं हम, इसकी एक हिदायत लेते हैं। हम तफसीर नहीं मौलाना नहीं आप एक क्या समझाते हैं, तो आप क्या समझाते हैं? दिल की मिसाल एक ज़मीन की तरह है। एक ज़मीन जो है वो दिल है। तो अभी ज़मीन पे क्या लगता है? झाड़ लगता, और झाड़ में क्या क्या रहती है वो कैटेगरी। जिस दिल की मिसाल ज़मीन की तरह दी गई, ज़मीन पे झाड़ रहा तो झाड़ में क्या क्या रहता? एक उसकी डाली रहती, डालियाँ रहते और झाड़ का तनाव रहता पूरा और ब्रांचेस, पत्ते, फूल, फल, ये सब वगैरह सारी चीज़ें रहती। अभी जब ट्री को कुछ प्रॉब्लम आ गया तो जो कील लग गया या फल खराब हो गया या डालियाँ गिर जा रही, तो उसका इलाज किस तरह होगा? डॉक्टर आते, जो भी बॉटनिस्ट रहते उसके आके उसको इलाज करते। अब क्या है, हाँ ये पत्ते कीड़े वगैरह से निकल दो, झाड़ को थोड़ा धो दो, मतलब झाड़ को थोड़ा कट कर दो, ये वो निकाल दो, ये निकाल दो, ऐसा करते क्या थोड़ा बहुत जो भी करना है करते। लेकिन उसका दवा क्या डालते? साइड से पूरा खोद के उसके झाड़ में दवा डालते, जड़ में, सॉरी उसके जो जड़ है ना वो जड़ में दवा डालते, खाद उसकी खाद जो है खाद उसकी डालते, उसमें पानी डालते और जो भी दवा की ज़रूरत है फिर वो दवा डालते। फिर उसके बाद जड़ उसका क्या होता है कि अच्छी तरह से दिखता भी है, दवालियाँ भी अच्छे आते हैं और जो पत्ते भी अच्छे आते हैं, वो फूल निकलता, मतलब
पत्ते वो सब अच्छे आने से फूल निकल के दिख के आता और फल भी देता है। ये सब सारी चीजें होती है, मगर इलाज कहाँ हुआ? जड़ में हुआ। अब तफसीर नईम में ये हिकायत बता के मौलाना नईम फरमाते हैं कि जड़ जो है वो ईमान है बंदे का, और झाड़ है जो झाड़ है और पत्ते वगैरह दिख रहे हैं, ये इस्लाम है, पूरा उसका अमल है, उसका पूरा जो मतलब जो जाहिरी दिख के आ रहा है वो अमल है, और जो उसका फल है वो एहसान है। तो अगर जड़ प्रॉब्लम है, ना झाड़ अच्छा दिखेगा, ना उसको फूल लगेंगे, फल तो भूल ही जाओ, बहुत दूर की बात है, क्योंकि जब झाड़ ना रहे तो फल कहाँ से लगेंगे? तो मगर प्रॉब्लम सॉल्व कैसे हो रही है उसकी जो है ना जड़ का इलाज करने के लिए, तो मौलाना नईम क्या फरमा रहे? जड़ जो है ईमान है, अगर ईमान दुरुस्त हो जाए तो जो झाड़ भी सही हो जाएगा, ईमान दुरुस्त हो जाए तो फूल भी लगना शुरू हो जाएंगे, ईमान दुरुस्त हो जाए तो फल भी आ जाएंगे। मतलब अगर ईमान हो बंदे के अंदर तो उसका इस्लाम भी अच्छा हो जाएगा, और ईमान हो बंदे के अंदर तो एहसान के दर्जे पे भी पहुंच सकता बंदा। बिना ईमान के एहसान के दर्जे पे कैसे जा सकते? नहीं जा सकते। जब जड़ खराब है तो फूल नहीं लगता। तो ईमान को सीखना बहुत जरूरी है। अब वो ईमान किस तरह हासिल होगा? ईमान सिर्फ एक ही चीज से हासिल होगा, वो क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये कलीमे से बंदा मुसलमान बनता है, इसी कलीमे को पढ़ने से बंदा मोमिन बन जाता है, ईमान वाला बन जाता है, इसी कलीमे को पढ़ने से बंदा मोहसिन बन जाता है, इसी कलीमे को पढ़ने से बंदा जानने से देखने से तकवा वाला बन जाता है, तकवा हासिल होता है, तौहीद वाला बन जाता है। तो क्या है, एक ही कलीमे से आ रहे हैं, तो हमें पहले कलीमे को सीखना है। अल्लाह का शुक्र है, एहसान है मालिक का, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालिन पाक का सदका है, हम कलीमे को सीखने बैठे। इतनी बड़ी चीज है कि मतलब जो हम इतनी बड़ी चीज को सीखने बैठे, जो मकसद है हमारा, इसलिए यहाँ आए हम लोग, इस दुनिया में इसलिए आए हुए हम, अल्लाह को पहचानने के लिए, अल्लाह ताला की पहचान हासिल करने, उसको सीखने की कोशिश करें। तो अब हम कलीमे को किस तरह सीखेंगे? हम इनिशियली जब बयानात स्टार्ट कर रहे थे, लईफ मौला के बयानात खबर शरीफ के, तो दीन के माने और इस्लाम, ईमान, एहसान किसे कहते हैं, हम ये सब सीख लिए अल्हम्दुलिल्लाह लईफ मौला के बयान से। इंशाल्लाह अब हम कलीमे को भी सीखेंगे, और जब कलीमे को जानेंगे ना तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला कलीमे की तस्वीर हमारे दिल में हो जाएगी। तो इंशाल्लाह अब अज़ली कलीमे को सीखने की कोशिश करते हैं। तो अज़ली कलीमा क्या है? अज़ली कलीमा किसको कहते हैं? ये कलीमा अज़ल से है और अबद तक रहेगा। अज़ल मतलब शुरू से, कब से है पता नहीं है। तो अल्लाह ताला इला शुरू से है, अज़ल से है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अज़ल से है। अल्लाह ताला खुद से अज़ल से है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के मदद से अज़ल से है। अल्लाह ताला खुद से माबूद है, अज़ल से है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की अतात से रसूल बने, अल्लाह के बंदे हैं, और वो भी अज़ल से है। कब से है अल्लाह ताला को पता है, और अबद तक, आगे कब तक रहेंगे वो भी अल्लाह ताला को पता है। तो अभी इसको कैसा सीखे, हम कैसा जाने? 1400 साल पहले ना रसूल नहीं है, ऐलान नबूवत हमारे दरमियान 1400 साल पहले आया, मगर आपका जिक्र अज़ल से है, बहुत पहले से है। अभी कैसा है, इला बोलते भी हम बोलते कि बहुत पहले से है, अल्लाह ताला शुरू से है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो 1400 साल पहले से जिक्र हुआ ना, तो वो उनकी जो बात है उसको तोड़ते हैं। जब आदम अलैहिस्सलाम गंदम खा लिए थे, ये वाक़या तो सबको पता है, हम बचपन से सुन रही है वाक़या को। आदम अलैहिस्सलाम का वाक़या तो समझते हैं कि इसमें हमें क्या पता चल रहा है। तो जब आदम अलैहिस्सलाम गंदम खा लिए, तो अभी दुआ की बारी है, अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगे
کہ اے اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرما دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے. کیا فرما رہے آدم علیہ السلام؟ جب اے اللہ مجھے معاف فرما دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے. اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اے آدم تم یہ نام کس طرح جانتے ہو؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے جانتے ہو؟ ابھی تو میں نے اسے ظاہر بھی نہیں کیا. تو آدم علیہ السلام کیا ارشاد فرمائے؟ اے اللہ جب آپ نے مجھے پیدا فرمایا تھا، جب مطلب آپ نے مجھ میں روح ڈالی تھی، جب میں اپنا سر اٹھا کے دیکھا تو عرش پہ لکھے ہوا تھا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو میں سمجھ گیا کہ واقعی اللہ کے سب سے زیادہ محبوب محمد ہوں گے. آپ فرمائیں. آدم علیہ السلام فرمائے اللہ تعالیٰ کے سامنے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے، پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ تم نے سچ کہا اے آدم، تم نے سچ کہا. ساری کائنات میں سب سے زیادہ محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے قریب ہے. اور یاد رکھو، اللہ تعالیٰ فرما رہے، یاد رکھو اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہوتے تو میں آپ کو بھی پیدا نہیں کرتا. کب کی بات ہے؟ 1400 سال پرانی بات ہے. اوپر جب آدم علیہ السلام سے آئے، پھر معافی مانگے. انیشیل سٹیج کی بات بتا رہے. ذکر نبی جب سے آدم علیہ السلام جب سب سے پہلے جب آسمان میں اٹھا کے دیکھتے ہیں تو اس میں مبارک دکھتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کلمے کو دیکھتے ہیں. ہم ابھی آیا سمجھ رہے، ابھی نہیں، پہلے سے. اس لیے اس کو ازلی کلمہ کہتے ہیں. ازلی کلمہ اس لیے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بھی ازل سے ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ازل سے ہے. اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ آدم علیہ السلام جو ہے اپنے اولاد کو نصیحت کرتے ہیں کہ اے میرے بچوں، جب تم اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ذکر کرو. جب تم اللہ تعالیٰ کو یاد کرو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یاد کرو. اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم یاد کرو. کیوں؟ آدم علیہ السلام جو پریکٹیکل دیکھ کے بتا رہے کہ عرش کے پایوں پہ لکھا، اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے. میں نے آسمانوں مشاہدہ کیا اور ہر جگہ پایا اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جنت کے باغات کے پتوں پہ لکھا پایا اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حوروں کے گلوں پہ لکھا پایا اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور فرشتوں کے آنکھوں کے درمیان لکھا پایا اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دربانوں کی آنکھوں میں لکھا پایا اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آدم علیہ السلام اپنی اولاد کو وہ نصیحت کر رہے، یہ سب بتا رہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بھی ازل سے. ہمارے لیے جب ان کے امت کے لیے یہ کلمہ کیا تھا، لا الہ الا اللہ، آدم صفی اللہ. موسیٰ علیہ السلام کے لیے مگر نبیوں کا کلمہ کیا تھا؟ آدم علیہ السلام کا کلمہ تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. موسیٰ علیہ السلام کا بھی کلمہ کیا تھا؟ آپ کیا کلمہ پڑھتے تھے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. عیسیٰ علیہ السلام وہی کلمہ. ہارون علیہ السلام بھی یہی کلمہ. اور یعقوب علیہ السلام بھی یہی کلمہ. اور سلیمان علیہ السلام بھی یہی کلمہ. تمام نبیوں کا وہی کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارا کلمہ ازل سے ابد تک رہے گا، آگے تک. کب تک رہے گا وہ اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے. تو اب یہ بات سمجھنے کی ہے کہ اللہ تعالیٰ اور تمام نبی نے اپنے اولادوں کو بول رہے کہ نبی کا ذکر کرو. ہم خالی آ رہے جا رہے خانفا کو ایوری سنڈے حضرت کے پاس آ رہے جا رہے، مگر ذکر میں نہیں رہ رہے. ہم ذکر میں رہنا ہے، اللہ تعالیٰ کے ذکر میں رہنا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی ذکر میں رہنا ہے. انشاءاللہ اب قرآن میں بھی اس بات کو سمجھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. عیسیٰ علیہ السلام بھی ذکر کیسا کر رہے دیکھیں گے. سورہ الصف آیت نمبر 6. ترجمہ: وہ وقت بھی یاد کرو جب کہ مریم کے بیٹے عیسیٰ نے
وہ وقت بھی یاد کرو جب کہ مریم کے بیٹے عیسیٰ نے کہا کہ اے بنی اسرائیل، میں تمہارے پاس اللہ کا بھیجا ہوا آیا ہوں، اور جو کتاب مجھ سے پہلے آ چکی ہے یعنی تورات، اس کو تصدیق کرتا ہوں، اور ایک پیغمبر جو میرے بعد آئیں گے جن کا نام احمد ہوگا، ان کی بشارت سناتا ہوں۔ پھر جب وہ ان کے پاس کھلی نشانیاں لے کر آئے تو انہوں نے کہہ دیا کہ یہ تو کھلا جادو۔ یہ سورہ الصف آیت نمبر 6 کا ترجمہ ہے، یہ آیت کا ترجمہ ہے۔ تو عیسیٰ علیہ السلام کیا فرما رہے اپنے امت میں آ کے کہ میں تمہارے پاس اللہ کا پیغام لے کے اور میں پچھلی کتابوں کی تصدیق کرتا ہوں اور بشارت دیتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنے کے پہلے سے بشارت دی جا رہی ہے، لوگوں کو بتایا جا رہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبی کی آمد کے بارے میں، آپ کی آمد کے بارے میں جو بتا رہے ازل سے ہے، پہلے سے چرچے ہو رہے ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام کیا فرما رہے کہ میں آنے والے پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، احمد نام بتایا گیا اس میں، ان کی بشارت کرتا ہوں، اور کیا فرما رہے، بشارت سناتا ہوں۔ اب یہ آیت کا ترجمہ ہے آگے سے۔ پھر جب ان کے پاس کھلی نشانیاں لے کر آئے تو انہوں نے کہہ دیا یہ تو کھلا جادو ہے۔ یہ ترجمہ ہے آیت کا۔ تو انہوں نے کہہ دیا یہ تو کھلا جادو ہے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پھر ہم میں آئے، کہنے لگے یہ تو کھلا جادو ہے، حالانکہ وہ جانتے تھے کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، مگر انکار کیوں کرے؟ دنیا تھی، سرداری چھوٹ جاتی تھی۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے عاجزی ہو جانا پڑتا تھا، اور عیش اور عیاشی کر رہے تھے، وہ چھوٹ جاتی تھی دنیا کے خاطر نبی کا، حالانکہ وہ جانتے تھے کھلی نشانیاں عیسیٰ علیہ السلام نے بتا دی تھی، پھر بھی وہ نہیں جانتے تھے۔ ایک مرتبہ عیسیٰ علیہ السلام آپ تقریر کر رہے تھے تو ایک خاتون اٹھتی بیچ میں سے، مڈل میں سے، اور کہتی ہے کہ آپ کی والدہ کی جیسی والدہ کوئی نہیں ہے، آپ جیسے کوئی نہیں ہے، آپ مریم علیہ السلام بیٹے جیسے کوئی نہیں ہے۔ یہ خوشی سے تقریر سن کے عیسیٰ علیہ السلام جو ہے آنسودار ہو جاتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ ایک والدہ آنے والی ہے تو یہ والدہ سے افضل ہے، تمام والدوں سے افضل ہے، اور ان کا بیٹا ایک ایسا آنے والا ہے جو تمام بیٹوں سے افضل ہے، اور میں عیسیٰ علیہ السلام مجھ سے بھی کہیں زیادہ افضل ہے۔ اور کیا فرماتے ہیں، اگر مجھے امت محمدیہ کا یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر ان کے نالین مبارک کی ڈوری باندھنے کا موقع مل جائے تو میں سمجھوں گا عیسیٰ کی معراج ہو گئی۔ یہ عیسیٰ علیہ السلام کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبہ ہے۔ آپ کیا فرما رہے، نبی ہے عیسیٰ علیہ السلام، نبی کے نالین مبارک کی ڈوری باندھنے کا موقع مل جائے، ڈوری باندھنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ سنا رہے کہ معراج ہو گئی۔ مطلب معراج کیا ہے؟ ملاقات رب سے۔ خالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں پہنچے تو رب مل جاتا ہے، عیسیٰ علیہ السلام بتا رہے۔ تو یہ اہمیت ہے نبیوں کے سامنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، یہ اہمیت ہے۔ آپ کے چرچے کیا ہے؟ آپ کے چرچے ازل سے۔ اب ہم پھر وہ بات پہ آ جاتے ہیں، مطلب ہم کیا کر رہے ہیں بول کے۔ ہمیں بھی تو کیا کرنا چاہیے، ہمیں بھی اس طرح تعظیم کرنا ہے، ہمیں بھی اس طرح ادب کرنا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ ہمیں بھی جاننا چاہیے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے، لیکن ہم خالی کلمہ پڑھ لے رہے مگر جان رہے نہیں، اور جاننے کی کوشش بھی نہیں کر رہے۔ اللہ تعالیٰ کا جو بہت بہت شکر ہے، لاکھ لاکھ احسان ہے اللہ تعالیٰ جو صحبت میں بٹھائے، ہم اللہ تعالیٰ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وارثین میں بٹھائے، سیکھنے کا موقع دے رہے۔ ہم بہت لکی ہے جو اللہ تعالیٰ ہمیں چن لیا۔ اللہ تعالیٰ جو ہے نا، مطلب جو اللہ تعالیٰ ہم سب کو جتنے بھی حلقے میں آ رہے، ہم سب کو چن لیا اللہ تعالیٰ دین کی طرف، صراط مستقیم پر چلنے کا۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے۔ تو ہم سیکھنے کی کوشش کر رہے، تو ہمیں کیا پتا چل رہا ہے کہ یہ کلمہ ازل سے ہے اور ابد تک رہے گا، مطلب
آگے تک. تو اسی کے ساتھ ہی میں اپنے بات کو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ جو کچھ بھی سنا گیا اور کہا گیا عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. سننے والے کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا، کہنے والے کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا محمد